أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة، وأعد لهم عذابا مهينا. جنت کا متلاشی دن اور رات اسی سوچ میں مگن رہتا ہے کہ کس طرح اللہ کی جنت کا حقدار میں بھی بن جاؤں، اس کی محنت، اس کا ذوق، جنت کی طلب، یہ ہر وقت اس کے دل کے اندر جگہ بناتی رہتی ہے اور اس کے لیے کام کرتا رہتا ہے، اور جہنم میں جانے والے، جہنم کا ایندھن بننے والے، وہ بھی اپنے سیاہ عملوں کے ساتھ اپنے نامہ اعمال کو سیاہ کر رہے ہیں. اور جنت میں جانے کے لیے ایک عمل بڑا مفید ہے. سائل آ کر کہتا ہے، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، قیامت کب آئے گی؟ امام کائنات، امام اعظم، امام الانبیاء محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پوچھتے ہیں، قیامت کے لیے کیا تیاری کی ہے؟ یہ پوچھنے والے کہ قیامت کب آئے گی، تیری تیاری کیا ہے؟ کہنے لگا، آقا علیہ الصلاۃ والسلام، کوئی خاص تیاری تو نہیں ہے، کوئی خاص اعمال کا سٹاک تو نہیں ہے، لیکن ہاں، میں اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتا ہوں. آقا علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا، تو جن سے محبت کرتا ہے جنت میں انہی کا ساتھی ہوگا. حضرت انس رضی اللہ عنہ وارضہ فرماتے ہیں، آقا کی زبان مبارک سے یہ جملے سن کر اسلام لانے کے بعد اتنی خوشی اور کسی بات سے نہیں ہوئی جتنی خوشی اس بات سے ہوئی کہ جو جس سے محبت کرے گا جنت میں اس کا ساتھی ہوگا. لوگو، میں رسول اللہ سے محبت کرتا ہوں، ابو بکر سے محبت کرتا ہوں، عمر سے محبت کرتا ہوں، اور گمان ہے اللہ پر نیک کہ میں ضرور جنت میں ان کا ساتھی بنوں گا. تو جنت میں جانے کے لیے محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم بڑا بہترین ذریعہ ہے، بڑا عظیم عمل ہے. اور اسی طرح جہنم میں جانے کے لیے آقا علیہ الصلاۃ والسلام کے بارے میں غلط جملے کہنا، آپ کی اہانت کرنا، آپ کی توہین کرنا، آپ کی گستاخی کرنا، ہمیشہ کی بربادی کے لیے یہ ایک گناہ ہی کافی ہے. ہمیشہ کے لیے ایندھن بن جانا اتنا ہی کافی ہے کہ انسان اس کی توہین کرے جس کی تعریف عرش والے نے اپنے قرآن میں بیان کی ہے، جس کی تعریف میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے جب سائل پوچھتا ہے نبی کا اخلاق کیا ہے، تو حضرت عائشہ پوچھتی ہے، کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ کہتا ہے، قرآن تو پڑھا ہے. کہا، پورا قرآن ہی محمد کا اخلاق ہے صلی اللہ علیہ وسلم. جو اس سے محبت کرتا ہے وہ جنت میں اس کا ساتھی، اور جو اس سے نفرت کرتا ہے، اس کی اہانت کرتا ہے، اس کی گستاخی کرتا ہے، یہی عمل اس کی بربادی کے لیے کافی ہے. ایک صحابی رات کو آقا کے دروازے پہ پہرہ دے رہا ہے، تازہ مسواک لے کر، تازہ پانی لے کر، اس انتظار میں ہے کہ کب میرے نبی علیہ الصلوۃ والسلام رات کو اٹھیں، آپ کو پانی کی حاجت ہو وضو کے لیے، میں آپ کی خدمت کرتے ہوئے یہ چیزیں دوں. اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام اٹھتے ہیں، صحابی کے اس جذبے کو دیکھتے ہیں، خوش ہو کر کہتے ہیں،
اے میرے صحابی مانگ کیا مانگتا ہے؟ تو جو مانگے گا عرش والا تجھے عطا کر دے گا، مانگ کیا مانگتا ہے؟ اب یہ شاگرد رسول ہے، یہ محب رسول ہے، کہنے لگا آقا جب آپ کہتے ہو مانگ جو مانگتا ہے تو میں ایک ہی بات مانگتا ہوں، جس طرح آج آپ کے دروازے پہ پہرے دار بن کر کھڑا ہوں، آقا جنت میں بھی اللہ مجھے آپ کا پڑوسی بنا دے. کہا کچھ اور مانگ لے. صحابی کے جذبات کو زبان حال دی جائے تو کہتا ہے آقا اس دعا کے بعد ہاتھ اٹھتے ہی نہیں ہے، سب کچھ مانگ لیا ایک تیرا پڑوس مانگ کر. اللہ کے نبی علیہ السلام مختیار کل نہیں ہے، جس کو جو چاہے دے دے، نہیں، اختیار اللہ کا ہے. اپنے صحابی سے کہتے ہیں اگر تو اپنی نیت میں سچا ہے تو کثرت سے سجدے کر کر کے میری مدد کر، تیرا یہ عمل مجھے جنت میں تیرا پڑوسی بنا دے گا، تو جنت میں میرا ساتھی بن جائے گا. محبت رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ کیفیت ہے آپ سے پیار کرنے والوں کی، یہ کیفیت ہے آپ سے محبت کرنے والوں کی. اور گستاخ ہر دور کے اندر اپنے گندے عقائد اور نظریات اور خیالات کا اظہار کرتے رہے ہیں، یہ کوئی آج کی بات نہیں، یہ آج کا واقعہ نہیں کہ ڈنمارک کے خبیصوں نے محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کارٹون بنائے، نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ، اور اپنی گندی صحافت کے اندر اس کو شائع کیا اور اپنے گندے جذبات کی ترجمانی کرتے ہوئے کہا یہ آزادی رائے کا اظہار ہے. یہ کوئی نئی بات نہیں ہے، یہ یہود و نصارہ کی اولاد وہی کچھ کر رہی ہے جو کچھ ان کے آبا و اجداد نے کیا. یہ اپنے بڑوں کے نقش قدم پہ چل رہے ہیں. یہود و نصارہ گاہے بگاہے آقا علیہ السلام کی توہین ان کے بڑے بھی کرتے رہے، ان کے آبا و اجداد بھی کرتے رہے، اور آج ان کی ذریت اپنے آبا و اجداد کے نقش قدم پہ چل کر محمد کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین کر رہی ہے. ڈنمارک نے یہ جرم کیا، فرانس، نیوزی لینڈ، ناروے، امریکہ، اٹلی، جرمنی، سویزرلینڈ، ہالینڈ، اسپین، ان تمام کفار ملکوں کے اخبارات میں آقا علیہ السلام کی اہانت کے یہ خاکے شائع ہوئے. یہ اسی ظلم کا تسلسل ہے جو یہودی کیا کرتے تھے. کبھی کوئی یہودیہ آپ علیہ السلام کے خلاف اشعار پڑھتی تھی، کبھی زہر والا کھانا لا کے آپ کے سامنے رکھ دیتی تھی. آئیے ذرا ان گستاخوں کے بارے میں مالک عز و جل کے فیصلوں کو پڑھیں. شریعت اسلام کیا کہتی ہے؟ جو رسول علیہ السلام کی توہین کرے، اللہ کا قرآن، آقا کے فرامین اور صحابہ کے جذبات اس کے بارے میں کیا فیصلہ کرتے ہیں؟ مالک عز و جل اعلان فرماتا ہے ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ واعد لہم عذابا مہینا. جو اللہ کو، اس کے رسول کو تکلیف پہنچائے، ان کی اہانت کرے، ان کے بارے میں غلط الفاظ